کوهات عجیب بودم. دینو داد؟ اور به دب نباره می؟ کوئی عجیب سی بات؟ ایک دن یہ سب چھوڑ کے کہیں دور چلے گا، کسی انجان دیش کے انجان شہر میں، کسی انجان نام سے ایک نئی زندگی شروع کروں گا۔ جانے سے پہلے ایک بار پوچھ لینا مجھ سے۔ تم آؤ گی نہیں؟ تم پوچھو گی نہیں؟